السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم کرتے ہیں تم بھی کر لو پیار مدارس سے, ہو جائے گا دل کا چمن گلزار مدارس سے, اے میرے یار مدارس سے. ہم کرتے ہیں تم بھی کر لو پیار مدارس سے, ہو جائے گا دل کا چمن گلزار مدارس سے, میرے یار مدارس سے. اس نظم کا پہلا بند پڑھتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائیں. یہ وہ چمن ہے صحن میں جس کے امن کا دریا بہتا ہے, یہ وہ چمن ہے صحن میں جس کے امن کا دریا بہتا ہے, وطن پرستی عہد وفا کا چشمہ یہیں سے نکلتا ہے, چشمہ یہیں سے نکلتا ہے. ہر بچہ پاتا ہے حسی کردار مدارس سے. ہم کرتے ہیں تم بھی کر لو پیار مدارس سے, اے میرے یار مدارس سے. گاندھی جی کا قاتل بھی کیا کوئی مدرسے والا تھا, گاندھی جی کا قاتل بھی کیا کوئی مدرسے والا تھا, اندرا گاندھی اور راجیو کو کون تھا جس نے مارا تھا, کون تھا جس نے مارا تھا. ایسے بزدل ہوتے نہیں تیار مدارس سے. ہم کرتے ہیں تم بھی کر لو پیار مدارس سے, اے میرے یار مدارس سے. پھول مدارس کے ہی تھے مولانا حسین احمد مدنی, پھول مدارس کے ہی تھے مولانا حسین احمد مدنی. ابوالکلام آزاد نے بھی تعلیم مدرسے سے پائی, تعلیم مدرسے سے پائی. پیدا نہیں ہوتے ہیں کبھی غدار مدارس سے. ہم کرتے ہیں تم بھی کر لو پیار مدارس سے, اے میرے یار مدارس سے, اے میرے یار مدارس سے.